سري مبنى كيسي ملار بن بھائیو غائل كيسي پوت بنا پریوار آنگن میں کھلا کی گورم جمعیاں پہچانے آنگن میں کھلا کی گورم جمعیاں پہچانے او جھت کے جھڑو لے دے والو یو آنگن ہی کھلے بکری پٹانے والو یو آنگن ہی کھلے جتك جھڑول رے والو یونگنے کھلے دکریے پتورے والو یونگنی کھلے دو پاپا جیوا نروی نجیوا دودھ پتا ساپا وے پاپا جی نروی نجیوا دودھ پتا ساپا وے اے ممی جیوو چمپا دیوی گودی میں کھیلا وے ممی جی چمپا دیوی گودی میں کھیلا وے آنگن میں کھیل شک دیوے وہ گگریاں پہچاوے وہ تھوڑا بھائی جگمال جی کھیلا وے بھائی وہ پیوش وشال وہ کھیلا وے جا جگمال بھائی تھانے اے لاد و لادا وے پیوش بھائی پیشال لاد و لادا وے جت کے جھڑول روالو یونگنے کھلے دادا جی موڈو جی یہاں پر کہی جے دادا جی موڈو جی وہ یہاں پر کہی جے اے دادی جی وہ ایلا دیوی شوہ دیوی کہی جے اے دادی جی وہ ایلا دیوی شوہ دیوی کہی جے کاکو جی مکیش جی وہ راجو جی کھیلا میں کاکو شاہ نرپت جی وہ مہندر جی کھیلا میں پروین جی سکھ دیو نے لادنو لادا وے جت کے جھڑو لے دے والو یونگنی کھیلے جا اے بھوا جی انتا وال للا کھیلا میں او مکہ وہ پتی جنے لاد والا ڈاوے جت کے جھڑو لے ہی والو یونگنی کھیلے جا ہولی والے ڈونڈ اوپر لاد و لاد آوے اے ہولی رے ڈونڈ اوپر لاد و لاد آوے کاکا اے وکا جی وہ لاد و لاد آوے جتی کے جھڑول دوالو یونگنی کھلے شو باگ دیوی اے گودی میں کھیلا میں وہ دادا وہ بھمرا جی وہ تھکری جی کھیلا میں اے جھتے کے جھڑولے والو یونگنی کھیلے گگری یہ پتانے والو یونگنی کھیلے چنی لال جی کھلونا
ترجمة نانسي قنقر.